بسم اللہ نہ ہٹے, ہم بھی قائم ہیں, ہم بھی قائم ہیں. ایک دیکھیے, دیکھیے آئی, یو سیڈ دیئر از این انٹرنیشنل آڈینس, یس یو آر رائٹ, اینڈ آئی ہیو بین ٹو اسکولز ویئر انگلش واز ٹاٹ, اینڈ آئی ایم اے گریجویٹ آف کیمبرج یونیورسٹی, سو آئی کین آفٹر اے فیو سینٹنسز ان انگلش, وائی ایم آئی اسپیکنگ ان اردو؟ بیکاز مجھے اپنی زبان پر فخر ہے, یہ میری زبان ہے, یہ میرا قومی شناخت ہے. اور اگر چین کے وزیر خارجہ جو میرے ساتھ ہوا کرتے تھے بڑی زبردست انگریزی بولا کرتے تھے, اور میں نے ان سے سوال کیا, میں نے کہا آپ مجھ سے چینی میں گفتگو فرماتے ہیں, پھر آپ کا انٹرپریٹر اس کا ترجمہ کرتا ہے, اور جب میں گفتگو کرتا ہوں ترجمے سے پہلے آپ جواب دیتے, بیکاز ہی نیو انگلش, ہی از ویری فلوئنٹ. تو پھر بھی وہ اپنی قومی زبان کو ترجیح دیتے تھے. میں ابھی اس پہ ابھی میں تو سنجیدگی سے سوچ رہا کہ میں بھی فورن سیکرٹری سے بات کروں گا, پتا نہیں یہ کیا کہتے ہیں لوگ, یہ بڑے تگڑے لوگ ہیں ہاں فورن آفس والے, لیکن میں سنجیدگی سے سوچ رہا ہوں کہ کیوں نہیں کہ میں اقوام متحدہ کے اجلاس میں میں کوئی انگریزی کا محتاج ہوں, میں اپنی قومی زبان میں کیوں نہ بات کروں, یہ ہوگا نیا پاکستان.